السلام علیکم، کیا حال ہیں؟ آپ کو شیش محل دکھاتے ہیں، یہ بہت ہی زبردست محل شیش محل جو ہے آپ کو چاروں طرف سے، زبردست شیشے کا بنا ہوا، شیش محل، بہت ہی خوبصورت کاریگری، اور ادھر سے آپ کو باغ، بہت ہی پیارا ویو آپ کو مینار پاکستان نظر آئے گا، یہ جھیل نظر آئے گی، کیا بات، شیش محل، سبحان اللہ، کوشش کر رہے ہیں سر دوبارہ بنانے کی، بہت ڈیمیج ہے، دس ٹیرس، سو یو کین سی دی آؤٹ سائیڈ،